अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हफीज ऑनलाइन कुरान अकेडमी। आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम पढ़ना सीखेंगे पारा नंबर 3 सूरतुल बकरा की आयत नंबर 260 से 262 तक तजवीद के साथ यानी रूल्स के साथ स्टेप बाय स्टेप पढ़ना सीखेंगे। क्लास के आगाज से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए क्लास का आगाज करते हैं। आप भी मेरे साथ मिलकर रिपीट कीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल बकरति मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल इब्राहीमु। यहाँ पे कॉफ हरूफ मुस्तालिया में से है तो कॉफ को यहाँ पे पुर पढ़ेंगे। अलिफ से पहले कॉफ के ऊपर यहाँ पे जबर है तो अलिफ यहाँ पे मद्दा है। हरूफ मद्दा को एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींच कर अदा करते हैं। आगे यहाँ पे बा है, बा हरूफ कलकला में से है तो बा के ऊपर कलकला करेंगे। रा के ऊपर यहाँ पे खड़ा जबर है तो रा को पुर पढ़ेंगे। रा के ऊपर खड़ा जबर है और आगे हा के नीचे खड़ा जेर है। रा और हा दोनों को एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींचकर अदा करेंगे। यहाँ पे हरूफ मद्दा है और यहाँ पे खड़ी हरकत है। हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत कायम मकाम है यानी कि बराबर हैं। तो जहां भी हरूफ मद्दा होंगे या खड़ी हरकत होंगी तो उनको एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींचकर अदा करेंगे। वइज़ क़ाल इब्राहीमु रब्बी अरिनी। यहाँ पे भी रा को पुर पढ़ेंगे और यहाँ पे या मद्दा है तो इसको भी एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींचकर अदा करेंगे। रब्बी अरिनी कैफ तुह्यिल मौता। यहाँ पे तो है वफ़ मुतलक की अलामत, तो यहाँ पे वफ़ करना बेहतर है। तो वफ़ करने की सूरत में यहाँ पे हम ता को साकिन नहीं करेंगे क्योंकि ता के ऊपर खड़ा जबर है। एक तो ता को हम एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींचकर अदा करेंगे। दूसरा खड़ा जबर जो होता है वो वफ़ की यानी कि वफ़ की सूरत में अपनी हालत चेंज नहीं करता। अगर हम यहाँ पे वफ़ करेंगे तो तब भी ता के ऊपर खड़ा जबर पड़ा जाएगा। अगर यहाँ पे हम यानी कि वफ़ नहीं करेंगे मतलब हम यहाँ पे रुकेंगे नहीं यानी कि इसको इसके साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर भी ता के ऊपर खड़ा जबर पड़ा जाएगा। दोनों सूरतों में खड़ा जबर पड़ा जाएगा। कैफ तुह्यिल मौता क़ाल अवलम तुमिन। यहाँ पे कॉफ को पुर पढ़ेंगे। यहाँ पे साकिन हमजा है तो साकिना हमजा को हमेशा झटका देकर पढ़ते हैं तो यहाँ पे साकिन हमजा को झटका देंगे। आगे यहाँ पे तो है वफ़ मुतलक की अलामत वफ़ करना बेहतर है। वफ़ करने की सूरत में पहले तो हम लास्ट वाला हर्फ साकिन करते थे लेकिन यहाँ पे नून पहले ही से साकिन है तो यहाँ पे हम नून को ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे यानी कि पहले से ही साकिन है। यानी कि यहाँ पे साकिन जो हर्फ होता है यानी कि वो वफ़ की सूरत में अपनी हालत चेंज नहीं करता। खड़ा जबर भी नहीं होता वफ़ की सूरत में चेंज अपनी यानी कि हालत चेंज करता और साकिन हर्फ भी अपनी हालत चेंज नहीं करता। यानी कि अगर यहाँ पे वफ़ करेंगे तो तब भी नून साकिन ही पढ़ा जाएगा। अगर वक़्फ नहीं करेंगे तो तब भी नून साकिन ही पढ़ा जाएगा। क़ाल अवलम तुमिन क़ाल बला वलाकिन लियत्मइन्ना। यहाँ पे लाम के ऊपर तशदीद है। जिस हर्फ के ऊपर तशदीद होती है वो हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पहले मुतहरिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी जाती हरकत की वजह से। अब इससे पहले नून साकिन है यानी कि ये तो मुतहरिक नहीं है लेकिन इस नून से पहले काफ मुतहरिक है। अब लाम जो है पीछे नून के साथ नहीं बल्कि काफ के साथ मिलकर पढ़ा जाएगा। आगे यहाँ पे त्वा है, हरूफ कलकला में से भी है, हरूफ मुस्तालिया में से भी है तो त्वा को पुर भी पढ़ेंगे और त्वा के ऊपर कलकला भी करेंगे। आगे यहाँ पे नून है, नून के ऊपर तशदीद है, नून मुशद्दद है तो नून मुशद्दद के ऊपर हमेशा गुन्ना होता है तो यहाँ पे नून के ऊपर गुन्ना करेंगे। वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी। कॉफ को पुर पढ़ेंगे। आगे हरूफ मद्दा है तो इसको एक अलिफ दो हरकत के बराबर खींच कर अदा करेंगे। वफ़ मुतलक है तो वफ़ करना बेहतर है तो यहाँ पे वफ़ भी करेंगे। क़ाल
بلا ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ. خا کو بھی پر پڑیں گے، خا بھی حروف مستعلیہ میں سے. آگے زال ہے، زال ساکن ہے تو پیچھے خا کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا. زال کو ادا کرتے وقت یعنی کہ نرمی سے اس کو ادا کرنا، اس میں سختی نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ سیٹی کی آواز پہ ادا نہیں ہونی چاہیے زال کو ادا کرتے وقت. فخذ أربعة من الطير. را ساکن ہے لیکن پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے تو را کو یہاں پہ پر پڑیں گے. آگے میم کے اوپر تشدید ہے، نون مشدد کی طرح میم مشدد کے اوپر بھی ہمیشہ غنہ ہوتا ہے تو یہاں پہ میم کے اوپر غنہ کریں گے. آگے طا کو پر پڑیں گے، حروف مستعلیہ میں سے ہے. أربعة من الطير فصرهن. صاد کو پر پڑیں گے اور را کو بھی پر پڑیں گے. صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے اور را حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہے لیکن ساکن ہے اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر پیش ہے تو اس لیے را پر پڑا جائے گا. آگے نون کے اوپر غنہ کریں گے. فصرهن إليك ثم اجعل. میم مشدد کے اوپر غنہ کریں گے. آگے جیم حروف کلکلہ میں سے ہے تو جیم کے اوپر کلکلہ کریں گے. ثم اجعل على كل جبل منهن. میم مشدد ہے اور نون مشدد ہے، دونوں کے اوپر غنہ کریں گے. جبل منهن جزءا ثم ادعهن. یہاں پہ حمزہ ہے، حمزہ کے اوپر دو زبر ہے، دو زبر کو تنوین کہتے ہیں. تنوین کے بعد آگے سا ہے حروف اخفا میں سے تو یہاں پہ اخفا کریں گے یعنی کہ غنہ کر کے پڑھیں گے. میم مشدد کے اوپر غنہ کریں گے، میم کو آگے دال کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. دال حروف کلکلہ میں سے ہے تو دال کے اوپر کلکلہ بھی کریں گے. جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. اب یہاں پہ سعین ہے. اب یہاں پہ درمیان میں وقف مطلق کی علامت ہے تو یہاں پہ وقف کرنا بہتر ہے. اگر یہاں پہ وقف کریں گے تو یا کے اوپر جو دو زبر ہے اس کو ہم وقف کی صورت میں ایک الف سے بدل کر پڑھیں گے. اگر یہاں پہ وقف نہیں کریں گے تو اس یا کو اس واو کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے اور ساتھ پھر ادغام والا غنہ بھی کریں گے. لیکن یہاں پہ وقف کرنا بہتر ہے تو یہاں پہ ہم دو زبر کو ایک الف سے بدل کر پڑھیں گے. یأتینک سعیا وعلم ان اللہ. نون کے اوپر غنہ کریں گے، اللہ عز و جل کے نام کو یہاں پہ پر پڑیں گے. ان اللہ عزیز حکیم. وقف تام کی علامت ہے تو وقف کریں گے. یعنی کہ وقف کرنے کی صورت میں یہاں پہ میم کو ساکن کر دیں گے. عزیز حکیم. مثل الذین ينفقون. نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد فا ہے حروف اخفا میں سے تو یہاں پہ اخفا والا غنہ کریں گے. آگے قاف کو پر پڑیں گے. ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ. اب یہاں پہ اللہ عز و جل کے نام کو باریک پڑھیں گے کیونکہ پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہے. یہاں پہ زبر تھی تو ہم نے پر پڑھا، اب یہاں پہ زیر ہے تو باریک پڑھیں گے. فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت. نون ساکن کے بعد آگے با ہے حروف یعنی کہ اقلاب ہو گئے یہاں پہ تو یہاں پہ غنہ کر کے پڑھیں گے یعنی کہ نون کو ہم میم سے بدل کر پڑھیں گے. انبتت
سبع سنابل. جب بھی سین کو ادا کریں گے تو سین کو ادا کرتے وقت لفظ میں سٹی یعنی کہ سٹی کی آواز آئے گی. سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ. یہاں پہ بھی نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد با ہے، تو یہاں پہ یعنی کہ اقلاب کا قاعدہ یعنی کہ رول جو ہے اس کو ہم فالو کریں گے. تو یہاں پہ نون کو ہم میم سے بدل کر پڑھیں گے اور یہاں پہ غنہ کر کے پڑھیں گے. سنبلۃ مئۃ حبۃ، وف کی صورت میں حبہ. واللہ یضاعف، ضاد کے اوپر یہاں پہ کھڑا زبر ہے تو ضاد کو ایک الف دو حرکات کے برابر کھینچ کر ادا کریں گے. ضاد کو ساتھ پر بھی پڑھیں گے. یضاعف لمن یشاء. نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد یا ہے حروف یرملون میں سے، تو یہاں پہ ادغام والا غنہ ہوگا. آگے الف سے پہلے شین کے اوپر زبر ہے تو یہاں پہ الف مدہ ہے. حروف مدہ کے بعد یعنی کہ الف مدہ کے بعد یہ والا جو حمزہ ہے اسی کے ساتھ یعنی کہ ایک ہی کلمے میں آنے کی وجہ سے یہاں پہ جو مد بنے گی وہ مد متصل ہوگی. مد متصل کو 3 سے 4 سیکنڈ کھینچ کر ادا کریں گے. لمن یشاء. اب یہاں پہ طا ہے، وقف مطلق کی علامت، تو وقف کریں گے. وقف کرنا بہتر ہے. وقف کرنے کی صورت میں حمزہ کو ساکن کریں گے. لمن یشاء. واللہ واسع علیم. واللہ واسع علیم. الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا. الف سے پہلے میم کے اوپر زبر ہے تو یہاں پہ الف مدہ ہے. الف مدہ کے بعد اب حمزہ جو ہے دوسرے کلمے میں آ رہا ہے تو یہاں پہ جو مد بنے گی وہ مد منفصل ہوگی. مد منفصل کو ہم 3 سیکنڈ کھینچ کر ادا کریں گے. ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم. جیم کے اوپر کلکلا کریں گے، را کو یہاں پہ پر پڑیں گے. اجرهم عند ربهم. یہاں پہ وقف جائز کی علامت ہے تو یہاں پہ وقف کرنا جائز ہے. وقف کرنے کی صورت میں لاسٹ والا حرف ساکن کرتے ہیں. یہاں پہ میم پہلے سے ساکن ہے تو اس کو ایسے ہی پڑھیں گے. عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تو ان آیات کریمہ کو ایک ساتھ تلاوت کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظیم. اسی کے ساتھ آج کی ہماری کلاس کمپلیٹ ہوئی. نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ حاضر ہوں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.